ناظرین عوام نیوز میں خبریں سلسلہ جاری ہے ان وقت کے اسلام آباد میں خبر ایندا ہوں مسلم لیگ نون جی جنرل سیکرٹری احسن اقبال پی پی چیئرمین بلاول بھٹو زرداری پارا قومی اسمبلی میں مخالف دور جی اغوان شہباز شریف بابت ڈنل بیان کے ٻاراڻو قرار ڈئی چھڈیو وے پارلیمنٹ ہاؤس جے باہر صحافین سے گالیو کاندے نون لیگ جے قومی اسمبلی ممبر جو چون ہو تے اپوزیشن جو کم ہوندو ہے تے حکومتی بجٹ جے نقصان جی نشاندہی کرے اپوزیشن جی نشاندہی تے 350 ارب جو ٹیکس واپس ورتو وے حکومتی پالیسی کے تنقید جو نشانو بنائیں دے احسن اقبال چھو مہنگائی میں سبنی کا اہم کردار پیٹرولیم شین جو قیمتوں ودن جو ہوندو ہے ہی بازیگر قوم کے ودیک دھوکو ڈیندا ہے احسن اقبال جو چون ہو تو حکومت سمورن ادارن سان گڈ ہائر ایجوکیشن کمیشن کے بھی تباہ کرے چھڈیو ہے ہائر ایجوکیشن کمیشن کے سربراہ کے ان لائے ہٹایا ویو ہو تو ہو حکومت کے کرپشن کے روکے رہو ہو ان جو چون ہو تو ان حکومت سمورن منصوبن کے تباہ کرے چھڈیو ہے تاریخ میں پہری بیرو کے حکومت کے بجٹ میں اترو یوٹن وٹھنا پیا ہیں ان حکومت پی آئی اے ریلوے سبنی کے تباہ کرے چھڈیو پی پی چیئرمین بلاول بھٹو پارا شہباز شریف متھا تنقید کے حوالے سے گالی کرتے احسن اقبال چھو تو ماں بلاول بھٹو کے بیان کے ٻاراڻو سمجھان تو سبنی کے خبر آئے تو شہباز شریف کے پینے سوٹ کی تدفین میں ونڈو پیو جے سبب وہ قومی اسمبلی اجلاس میں شرکت نہ کرے سکیو مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com